جب بندہ جو ہے وہ مسجد میں آئے عبادت کے لیے آئے جمعہ کے لیے آئے تو یہ چار اعمال جو ہیں کم و بیش ایک کی بڑی تلقین ہے کتب کے اندر. سب سے پہلا عمل کیا کہ بندہ جب گھر سے چلے تو غسل کر کے آئے. کیا کرے بولیے کیا کرے غسل کر کے. دوسرا عمل کیا کہ بندہ جب جمعہ المبارک کے لیے آئے تو اپنا بہترین خوبصورت اور اچھا لباس پہن کے آئے. تیسرا عمل کیا کہ جب بندہ جمعہ المبارک کے لیے آئے تو خوشبو لگا کے آئے. کیا کرے خوشبو لگا کے. اور چوتھا عمل کیا کہ جب جمعہ کے لیے آئے تو مسواک کر کے آئے. کیا کرے مسواک.